अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम एक्सरसाइज 1.3 स्टार्ट कर रहे हैं और इसमें आ रही है निस्बत। फीसद के बारे में तो डिटेल्स आपको बता दी गई, अब हम आ रहे हैं निस्बत के ऊपर कि निस्बत क्या होती है। देखिए, निस्बत एक मुआजना है, कंपैरिजन है। एक जैसी इकाइयां होती हैं, एक जैसी मिकदारें होती हैं, उनके दरमियान ये एक मुआजना होता है। मैं इसकी मिसाल अभी आपको देता हूं। आप यहां गौर करें, इधर हमारे पास कुछ सर्कल्स हैं, जैसे कि 1 2 3 4 5 6, दीज आर 6 सर्कल्स। टोटल हमारे पास ये 6 सर्कल्स हैं। अब हम इनको अगर मैथमेटिकल फॉर्म में लिखना चाहेंगे, यानी कि रियाजियाती जुबान में, तो हम लिखेंगे कि ये टोटल 6 हैं। टोटल कितने हैं? 6। और इसमें अगर हम थोड़ा डिफरेंशिएट करें तो गौर करें, ये रेड 2 बार्स अलग हैं, तो सुरख के लिहाज से ये 2/6 की कसर बनती है। ये सुरख सर्कल्स की कसर बनती है, सुरख की कसर। अब कसर आपको पता है बटा होता है। अब सुरख के लिहाज से अगर देखा जाए तो ये 2/6 है, यानी 2 जो सर्कल्स हैं वो रेड हैं, सुरख हैं, और 6 सर्कल टोटल हैं। आपको पता, जब हम नंबर लेते हैं, नंबर से बाद मार्क्स गेट करते हैं, हम लिखते हैं कि जी हमने 20 नंबर लिए हैं 50 में से, तो हम टोटल को नीचे लिखते हैं। कुल नीचे होता है और हासिल करता ऊपर होता है। तो ये 2 गेंदें रेड हैं और टोटल कितनी है? 6। इनको हम 2/6 की सूरत में लिख सकते हैं। और मजे की बात यह है कि हम अब इसको 2/6 की शक्ल में भी लिख सकते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो बटा में नजर आ रहा है तकसीम, इसको हम निस्बत के तौर पे भी लिख सकते हैं। ये मुआजना है। टोटल 6 गेंदें हैं, उसमें से कितनी है सुरख? 2। तो अब हम इसको अगर सॉल्व करें, आपको याद है मैंने आपको बताया हुआ कैंसिल कर सकते हैं। यहां आपको याद है ना, ये 2 से कैंसिल हो रहा है, ये भी 2 से कैंसिल हो रहा है। जिस तरह हम यहां बटे को 2 से कैंसिल कर सकते हैं, हम इनको आपस में भी 2 से कैंसिल कर सकते हैं। तो यहां देखें जरा, मैंने 2 1s are 2 और 2 3s are 6 ये कैंसिल किया है, तो 1:3 ये इसका आंसर आया, 1:3। अब देखें, 1:3 का मतलब ये है कि 3 जो गेंदें हैं उनमें 1 रेड है, 3 में 1 रेड है, 1 रेड है 3 में से, और 2 रेड हैं 6 में। यानी कि हम जो चीजें देखते हैं, ऑब्जर्व करते हैं, उसकी रियाजियाती शक्ल होती है। तो जब हम मुआजना करेंगे तो ये क्या होगा? निस्बत होगी। होप आप लोग बात समझ गए होंगे। तो ये निस्बत है। अब इसी निस्बत में एक खास बात आपने समझनी है कि यहां लिखा गया है एक जैसी इकाइयां। ये एक जैसी इकाइयों से क्या मुराद है? इससे मुराद ये है कि आप किलोग्राम को निस्बत ग्राम से ना करें, आप ग्राम को निस्बत ग्राम से करें, या किलोग्राम को आप निस्बत किलोग्राम से करें। इसे हम कहते हैं एक जैसी इकाइयां और एक जैसी मिकदारें। तो लिहाजा ये मैंने जो आपको बात समझाई, एक जैसी इकाइयों से क्या मुराद है। जैसे फर्ज कर ले सेंटीमीटर है, तो आप मीटर को सेंटीमीटर से ना कंपेयर करें, मुआवजा ना करें। मीटर को मीटर से करें, सेंटीमीटर को सेंटीमीटर से करें। इसको हम एक जैसी इकाइयां कहते हैं। क्लियर? 2 बातें हो गई। एक तो मैंने समझा दिया कि ये रेशो है क्या, असल में ये बटे की ही एक शक्ल होती है और ये मुआजना है। और नंबर 2 मैंने आपको समझाया कि एक जैसी इकाइयों के दरमियान हमने निस्बत करनी होती है। और नंबर 3 का हम बात समझें, इसमें 2 चीजें होती हैं। एक को हम कहते हैं एंटीसीडेंट और एक को हम कहते हैं कॉन्सिक्वेंट। सपोज हमने लिखा यहां पे A निस्बत B, ये मैंने लिखा। इसमें एक शुरू में आ रहा है, एक बाद में आ रहा है। जो शुरू में आएगा इसको हम एंटीसीडेंट कह देते हैं। तो ये एंटीसीडेंट है, ये एंटीसीडेंट है। और ये हमारे पास क्या है? ये कॉन्सिक्वेंट है। अब आपने कहना है कि ये क्यों बताया और इसका मकसद क्या है? देखिए, इसका मकसद ये है कि A निस्बत B को हम B निस्बत A नहीं लिख सकते। आपको पता है कि जो हमारे पास A निस्बत B है, इसका मतलब होता है A/B, और A/B इज नॉट इक्वल टू B/A।
یہ ایکول نہیں ہوتے آپس میں، تو لہذا جو پہلے آئے گا اس کو ہم اینٹیسیڈنٹ کہتے ہیں اور جو بعد میں آئے گا اسے ہم کانسیکوینٹ کہتے ہیں۔ یہ کچھ خاص باتیں تھیں نسبت کے حوالے سے، ابتدائی کانسیپٹ۔ تو اب ہم شروع کرتے ہیں باقاعدہ ایکسرسائز کو، جو کہ آپ کی ایکسرسائز 1.3 ہے۔ تو آغاز کرتے ہیں جی 1.3، اور جو اس کا کوشچن ہے وہ پہلا ہے جی ہمارے پاس۔ پہلے کوشچن میں کچھ جزے ہیں، اس میں تقریباً کوئی 6 جزے ہیں، تو یہ بڑی آسان ہے ساری۔ اب دیکھیں میں پہلا سوال حل کر رہا ہوں، اس میں لکھا ہوا ہے RS روپیز ہمارے پاس ہیں 24، اور پھر ہمارے پاس روپیز ہیں 6۔ یہ ہمارے پاس پہلا کوشچن ہے۔ اگر میں آپ کو دکھاؤں تو یہ ہماری ایکسرسائز ہے 1.3، اور پہلی مقداروں کی دوسری مقداروں سے آسان شکل میں نسبت معلوم کیجئے۔ تو آپ نے اس کی ریشو معلوم کرنی ہے۔ پہلا کوشچن روپیز 24 20، اور 24 پہلا، اور دوسرا جو ہے وہ روپیز 6 ہے۔ تو معلوم کیا کرنا ہے؟ پہلی مقدار کی دوسری مقدار سے آسان شکل میں نسبت۔ اب یہ خاص بات سمجھنی ہے آپ نے۔ تو پہلی مقدار، اب یہاں ہم لکھیں گے پہلی مقدار کی دوسری مقدار سے کیا معلوم کرنی ہے؟ نسبت۔ اور کیسی نسبت؟ آسان، یعنی آسان شکل میں۔ آسان شکل کیا ہوتی ہے؟ خاص بات، آسان شکل سے مراد کیا؟ ہم انہیں کینسل کر دیں آپس میں، بس یہ اس کی آسان شکل ہوگی۔ تو آئیں پھر اس کو ہم سالو کرتے ہیں۔ تو یہ اس کا میں نے پہلے یہاں پہ سالو کرنے کے لیے لکھا 24 نسبت 6۔ یہ کویشچن پہلا بن گیا جی آپ کا۔ پہلی مقدار یہ ہے اور دوسری مقدار یہ ہے۔ یہ پہلی مقدار ہے فرسٹ، اور یہ سیکنڈ، یہ دوسری مقدار۔ اب آپ کو پتا ہے اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ اینسیڈنٹ ہے، یہ اینٹیسیڈنٹ، اور یہ کانسیکوینٹ۔ یہ پہلی اور یہ دوسری۔ اب اس کو آسان بنائیں۔ آسان کیسے بنائیں گے؟ میں نے آپ کو بتایا ہوا ہے۔ اب آپ فوراً اپنا وہ نالج یاد کریں پرانا۔ میں نے کہا تھا کہ 2 سے تقسیم ہونے والے الفاظ کون سے ہوتے ہیں، کون سے فگرز ایسے ہیں؟ تو جس کے اینڈ پہ 0 2 4 6 8 آ جائے وہ 2 پہ تقسیم ہوتے ہیں۔ یہاں 4 آ رہا ہے، 2 پہ تقسیم ہوگا، اور یہ بھی 2 پہ تقسیم ہوتا ہے۔ تو آسانی کے لیے ہم چاہے یہاں بٹا 2 بھی کر سکتے ہیں، نہیں تو ہم کینسل کر دیں۔ تو کرتے ہیں جی، یہ دیکھیں 2 1s are 2 and 2 2s are 4 نسبت and 2 3s are 6۔ اوکے، اچھا اب بتائیں کیا مزید یہ تقسیم ہوتے ہیں؟ آپ کو بتایا تھا انہیں جمع کریں آپس میں، 2 جمع 3، یہ 3 ہو گیا، 3 3 پہ تقسیم ہوتا ہے، تو 12 بھی 3 پہ تقسیم ہوگا، اور یہ 3 تو آلریڈی 3 پہ تقسیم ہوتا ہے۔ تو آئیں پھر اس کو 3 پہ تقسیم کر دیتے ہیں۔ یہ ہمیں 3 1s are 3 and 3 4s are 12۔ تو آسان جو نسبت آئی ہمارے پاس وہ کیا آئی؟ 4 نسبت 1۔ یہ ہمارا پہلا کویشچن تھا جی، مشکل تو نہیں ہے؟ پہلے کویشچن کی یہ پہلی جز ہے۔ اب پہلے ہی کویشچن کی ہم یہ ساری آسان ہے، اب کوئی بھی اس میں سے کر لیں۔ تو چلیں میں یہ کر رہا ہوں اب 5ویں جز جی، یہ 5ویں جز کر رہا ہوں۔ یہاں ہمارے سامنے ہے 1500 کلومیٹر اور 1200 کلومیٹر۔ اب میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ اس میں ہم نے خیال یہ رکھنا ہے کہ اگر کلومیٹر ہے تو کلومیٹر کے ساتھ ہم نے اس کی ریشو بنانی ہوتی ہے۔ تو ٹھیک ہے، یہ سیم ہے، تو ہم نے کیا لکھا؟ سوال کی شرط کے مطابق کیا ہے؟ 1500 نسبت 1200، یہ ہماری بن گئی ریشو۔ اب آپ کو پتا ہے یہ 2 zeros کیا ہوں گے؟ 2 zeros سے کینسل، کیونکہ یہ بٹا ہی ہے نا، یعنی اس کی دیکھیں اس کو آپ اس طرح سے 1500 بٹا 1200 لکھ سکتے ہیں۔ اور یہ میں نے آپ کو سارا طریقہ بتایا تھا پہلے، کس طرح ہم نے دیکھنا ہوتا ہے کیسے تقسیم ہوگا۔ تو ابھی دیکھیں 2 پہ تقسیم یہ تو ہوتا ہے، یہ نہیں ہوتا۔ 3 پہ تقسیم یہ ہوتا ہے، 2 + 1 3 یہ ہوتا ہے، اور 5 اور 1 6 یہ بھی ہوتا ہے۔ تو 3 تقسیم کریں، 3 4 بار 12 اور 3 5 بار 15۔ تو کیا آنسر آیا؟ 5 نسبت 4۔ مشکل تو نہیں ہے؟ چلیں ایک اور کر لیتے ہیں۔
اس میں سے ہم یہ بھی لاسٹ والا کر لیتے ہیں، چھٹا کر لیں. اس میں لکھا ہوا ₹150، یہ روپیز ہیں جی 150 بھی کہتے ہیں اس کو، اور ساتھ ہمارے پاس ہے یہ 275، یہ بھی روپیز میں ہونا چاہیے، اور چیک کر لیں روپیز میں ہی ہے. اب سوال دیکھیں روپیز میں ہی ہے، تو آئیں اس کو سالو کرتے ہیں. کیسے کریں گے جی؟ سوال کی شرط کے مطابق 150 نسبت 275. تو اب اس کو ہم کیا کریں گے؟ غور کریں، یہ 2 پہ تقسیم یہ تو ہوتا ہے 150، لیکن یہ 2 پہ تقسیم نہیں ہوتا. 3 پہ یہ تقسیم ہوتا ہے جی، یہ 3 پہ تقسیم ہوتا ہے. چیک کرتے ہیں، 14 بنتا ہے ٹوٹل. جمع کر کے نا آپس میں اس کا جواب 14 آتا ہے. یہ 3 پہ تقسیم نہیں ہوتا. 5 پہ تقسیم دونوں ہو رہے ہیں، تو 5 3 بار 15 0، اور 5 بار 25 2 27، 5 بار 25، یہ 30 نسبت 55 ہمارے پاس آیا. تو اب پھر 5 پہ جا رہا ہے، یہ تقسیم ہو رہا ہے، تو 5 6 بار 30، اور 5 1 بار 5 5 1 بار 5. میں آپ کی آسانی کے لیے یہاں ایسے کر دیتا ہوں کہ یہاں ایک میں فگر لکھ دیتا ہوں تاکہ آپ کو آسانی ہو کہ یہ میں نے تقسیم کیا جی 2 پر، ٹھیک ہے نا، یہ 2 پر تقسیم ہو کے تو یہ آنسر آیا تھا، اور یہ 3 پر کیا ہے تاکہ آپ کو نا آسانی ہو جائے. اور یہاں 0 0 سے کینسل ہوئے تھے، پھر یہ 3 پر تقسیم ہوا ہے جی، یہ 3 پر ہوا ہے. اور یہ جو ہمارے پاس ہوا ہے یہ پہلے 5 پر اور پھر 5 پر. اور یہ رول تو آپ کو پتا ہے کہ ہمیشہ ہم نے اگر اس کو 5 پر تقسیم کر رہے ہیں تو اس کو بھی 5 پر ہی کرنا ہے، یہ پہلے آپ کو بتایا جا چکا ہے. یہ آپ کا پہلا کوشچن سالو ہو گیا. ہماری جو ایکسرسائز ہے وہ تو وہی والی ہے 1.3 والی، لیکن اب کوشچن نمبر جو ہمارے پاس آ رہا ہے جی وہ ہے کوشچن نمبر 2. اب دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا ہے. تو یہاں یہ کیا کہا گیا ہے کہ درج ذیل میں سے ہر نسبت کو آسان شکل، تو ہم نے کیا بنانی ہے جی؟ آسان شکل میں لکھنا ہے ہم نے اس کو. اب یہاں پہ ہمارے سامنے نسبتیں دی جائیں گی اور ہم نے ان کو آسان شکل میں لکھنا ہے. دیکھیں پہلا جو کوشچن ہے یہاں پہ پہلی ہی جو میں لے رہا ہوں اس میں لکھا ہوا ہے 2/3 نسبت 3/5. اب دیکھیں یہ بٹوں کی اب چیزیں آ گئی کچھ. اب ہم کیا کریں گے؟ دیکھیں اگر تو یہاں لکھا ہوتا 50 اور یہاں لکھا ہوتا نسبت 10 تو ہم انہیں 0 0 سے کینسل کرتے اور آنسر آ جاتا جیسے ہم نے پہلا سوال حل کیا ہے. لیکن اب کیا کریں؟ تو اب یہ خاص بات سمجھنی ہے آپ نے کہ اگر 2 بٹوں کے درمیان ریشو ہو تو آپ کیا کرتے ہیں، نیچے سے اس کا ایک LCM نکال لیتے ہیں اور اس کو پھر اس سے بھی ملٹیپلائی کر لیتے ہیں، اس سے بھی ملٹیپلائی کر لیتے ہیں. یا تو یہ کام کر لیتے ہیں یا یہ کرتے ہیں کہ ان دونوں کو آپس میں ملٹیپلائی کر لیتے ہیں اور جو آنسر آئے اس کو اس سے بھی ضرب دیتے ہیں، اس سے بھی ضرب دیتے ہیں. مثال کے طور پہ دیکھیں یہ 5 3 بار کیا آتا ہے 15، تو 15 کو ہم اس کے ساتھ بھی ضرب دیں گے اور 15 کو ہم اس کے ساتھ بھی ضرب دیں گے. یہ اس کا رول ہے. تو اگر ہم LCM نکال لیتے ہیں تو پھر ذرا ہمارا کام آسان ہو جاتا ہے. لیکن اس کا LCM نکلتا ہی نہیں کیونکہ دونوں جو ہیں یہ مفرد ہیں، اور مفرد وہ ہوتا ہے جو کسی اور پہ تقسیم نہ ہو، صرف اپنے آپ پہ تقسیم ہو، اسے مفرد کہتے ہیں. تو اگر ہم اس کا LCM نکال لیں گے تبھی 15 ہی آئے گا. تو آئیں پھر اس کو سالو کرتے ہیں. تو ہمارا اس کو ملٹیپلائی کر کے کیا آیا آنسر 15. اس 15 کو ہم نے ملٹیپلائی کرنا ہے اس کے ساتھ بھی اور اس کے ساتھ بھی. تو ہم نے اس کو سالو کرنا، میں نے ایک بار لکھا جی یہ 2 ہے جی، یہ 2/3 ملٹیپلائی 15 نسبت 3/5 ملٹیپلائی 15. یہ 15 کہاں سے آیا آپ کو آئیڈیا ہو گیا؟ اصل میں یہ ان دونوں کا LCM ہے، یعنی LCM لینا آگے آپ کو سکھاتا ہوں. فی الحال آپ یہ سمجھیں کہ اس سے میں نے ملٹیپلائی کر دیا تو 5 3 بار کیا ہے 15. تو اب 15 کو یہاں سے بھی یہاں بھی ضرب دینی ہے، اینٹیسیڈنٹ کے ساتھ بھی اور کنسیکوینٹ کے ساتھ بھی، پہلے والے کے ساتھ بھی اور دوسرے والے کے ساتھ بھی ہم نے کیا کرنا ہے، ضرب دینی ہے. ضرب دی ہے، سالو کر لیں. اب آپ کو میں نے طریقہ بتایا وہ یہ 15/1 ہے. تو یہاں 3 کا ٹیبل پڑھیں جس کو تقسیم کرے گا 3 1 بار 3 3 5 بار 15، ٹھیک ہے. تو اس کو بھی سالو کریں 5 1 بار 5 5 3 بار 15. تو 5 2 بار کیا ہوتا ہے جی 10 نسبت 3 3 بار 9. یہ آپس میں کینسل نہیں ہوتے. یہ ہمارا پہلا آنسر آ گیا 10 نسبت 9. کیسے آیا آپ کو آئیڈیا ہو گیا.
اچھا اب ہم چلتے ہیں کچھ اور آگے، اور دوسرا سوال آپ آرام سے حل کیجئے گا، مشکل نہیں ہے، لیکن تیسرا میں سالو کر رہا ہوں۔ تیسرے میں دیکھیں لکھا ہوا ہے 5/6 نسبت 7/10۔ اب دیکھیں اب دو میں نے آپ کو طریقے بتائے پہلے، میں نے کہا یا تو آپ اس کو اس کے ساتھ ضرب دے دیں تو یہ بنتا ہے 6 10 بار 60، یعنی 10 6 بار 60، تو 60 کو ہم یہاں بھی کیا کریں گے، ضرب دے دیں گے اور ادھر بھی ضرب دے دیں گے، ٹھیک ہو گیا؟ یا تو یہ میتھڈ ہے، لیکن اس کے لیے آسان جو اگر آپ کرنا چاہتے ہیں اس کو کہ ضربیں لمبی ہو جاتی ہیں تو آپ ان کا ایل سی ایم لیں۔ ایل سی ایم کیسے لیتے ہیں یہ میں طریقہ آپ کو بتا رہا ہوں جی۔ 10 اور 6 لکھ لیا میں نے نیچے، دونوں کو آپ نے اکٹھے تقسیم کرنا ہے، تو اب اس طرح سے ایل سی ایم لیتے ہیں۔ آپ نے ایک ایسا ڈیجٹ لینا ہے، ایسا عدد جو ان دونوں پہ تقسیم کرے، تو بتائیں ذرا، 2 دونوں پہ تقسیم کرتا ہے کہ نہیں کرتا؟ 2 10 کو بھی تقسیم کرتا ہے، 2 6 کو بھی تقسیم کرتا ہے۔ یہاں لکھا میں نے 2 5 بار 10 اور 2 3 بار 6، مشکل تو نہیں ہے؟ دیکھیں 2 10 کو بھی تقسیم کر رہا ہے اور 2 6 کو بھی تقسیم کر رہا ہے، تو لہٰذا کیا ہوا، 2 5 بار 10 اور پھر 2 3 بار 6۔ اب اگر یہاں بھی کوئی تقسیم کر رہا ہو دونوں کو تو ہم کر دیتے ہیں، لیکن غور کریں اب 5 کو صرف 5 ہی تقسیم کرتا ہے اور 3 کو صرف 3 ہی تقسیم کرتا ہے، اس لیے میں نے یہاں چھوڑ دیا۔ یا آپ اس کو ایسے بھی کر سکتے ہیں، 5 1 بار 5 اور 3 1 بار، بات ایک ہی ہے۔ یہاں بھی 5 3 آنا تھا اور یہ بھی ادھر بھی 5 3 آ گیا۔ اب ہمیں کیا کرنا، ضرب دینی ہے سب کو آپس میں جی، ضرب دیں۔ 3 ضرب 5 15، 15 2 بار 30۔ اب اس کا جو ایل سی ایم آ رہا ہے وہ 30 آ رہا ہے، دیکھیں، اور ویسے کیا آنا تھا، 10 6 بار 60 آنا تھا، تو جواب اس طرح بھی ٹھیک آئے گا لیکن وہ ضربیں ذرا لمبی ہو جاتی ہیں، اور اس طرح آپ ضربیں ذرا چھوٹی ہو جاتی ہیں آپ کی، تو اس طرح ایل سی ایم نکال لیتے ہیں۔ سمجھ آ گئی؟ اب یہاں میں نے آپ کو بتایا نا کہ یہ 1 کریں یا نہ کریں ایک ہی بات ہے، تو مثال کے طور پہ دیکھیں میں اس کو چھپا لیتا ہوں، تو دیکھیں اگر میں ادھر چھوڑ دیتا ہوں تو یہ 3 5 بار 15 15 2 بار 30، بات تو وہی ہے۔ یعنی کہ جب کوئی ایک کامن دونوں کو تقسیم کر رہا ہو تو پھر ہم اس کو تقسیم کر دیتے ہیں، اور جب ایسے عدد آ جائیں کہ جو تقسیم نہیں ہو سکتے ایک کامن فیکٹر پر تو پھر آپ انہیں آپس میں ملٹیپلائی کر کے اوپر چلے جاتے ہیں۔ بہرحال یہ بھی میں نے میتھڈ آپ کو بتا دیا۔ تو 30 ہمارے پاس کیا آ گیا جی، ایک ایسا ڈیجٹ آ گیا جو اس کو سمپلیفائی کرے گا۔ تو آئیں اس کو اب سالو کر لیتے ہیں۔ یہ 5 ایسے اکول ڈالیں، 5/6 ضرب کیا کیا میں نے 30 کے ساتھ، نسبت 7/10 ضرب 30 کر دیا۔ یہ میں اس کو سمپلیفائی کر رہا ہوں، یعنی میں اس کی آسان شکل لے کے آ رہا ہوں۔ یہ ذرا مشکل شکلیں ہیں نا، دیکھیں یہاں مشکل لگ رہا ہے اور یہ کیا ہو گیا، اتنا آسان 10/9 ہے جی، اور یہ پتہ نہیں اتنی مصیبت ہے 2/3 اور 3/5۔ تو اب یہ اس کو بھی ہم آسان شکل میں لے کے آنے لگے ہیں۔ اب دیکھیں 6 کا ٹیبل پڑھیں، 6 5 بار 30 ہوتا ہے، 10 کا ٹیبل پڑھیں، 10 3 بار 30 ہوتا ہے۔ اور ایل سی ایم کی خوبصورتی یہ ہوگی کہ نیچے والے دونوں اس کو تقسیم کر دیں گے۔ اگر آپ ایل سی ایم نکالتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ نیچے والا اس کو تقسیم نہیں کر رہا تو آپ کا ایل سی ایم غلط ہوگا، ایک پڑتال ہو جاتی ہے۔ 5 5 بار کیا ہے 25، نسبت 7 3 بار 21، تو 25 نسبت 21۔ دیکھیں کتنی آسان شکل آ گئی ہمارے سامنے، اور یہ کتنی مشکل شکل ہے، تو ہم نے آسان شکل میں کنورٹ کرنا ہے اب نسبتوں کو۔ تو یہ ہو رہی ہیں اب کنورٹ، یہ آپ نے دیکھ لیا جی۔ تو کویشچن نمبر ابھی ایکسرسائز جو ہماری چل رہی ہے وہ 1.3 ہی ہے، کویشچن نمبر ابھی 2 چل رہا ہے۔ اگر آپ کہتے ہیں تو میں اور آپ کو ایک دو سوال اس کا کروا دیتا ہوں، ویسے تو سارے بڑے آسان ہیں لیکن چلے میں کروا دیتا ہوں آپ کو، 2 کروا دیتا ہوں اور۔ تو یہاں میں نے کویشچن نمبر 2 لکھا جی، اور اس کی ہمیں کیا بنانی ہے، آسان شکل میں ہم نے اسے کنورٹ کرنا ہے۔ تو چلے میں آپ کو جزء بھی دے رہا ہوں جو وہ 7ویں جزء ہے جی، یہ 7ویں جزء لے رہا ہوں، اور کویشچن ہے 15/10 نسبت 2۔ اب دیکھیں یہ آپ کو تھوڑا پریشانی ہوگی کہ کیا آ گیا ابھی تو مسئلے کوئی نہیں ہے، آپ کو میں نے رولز بتائے ہوئے ہیں، آپ کو پتا ہے یہ 2 کے نیچے کیا ہے، خیالی بٹا 1، ٹھیک ہے، اب آسان ہو گیا نا۔ یہ دیکھیں یہ 15/10 ہے اور نسبت 2/1 ہے۔ اب ہم اس کا ایل سی ایم نکال لیں گے، اور جب آپ کو پتا ہے ایل سی ایم نکلے گا 1 کے ساتھ تو وہ تو 10 ہی رہے گا۔ یہ دیکھیں نا، یہ میں ایل سی ایم نکال رہا ہوں جب 10 کا اور 1 کا
इसको ये तो तकसीम ही नहीं होता ना एक किसी पे, बात करने का मतलब एक तो एक ही रहना है, तो 10 एक बार 10 ही एलसीएम आना है, इसलिए इसको निकालने का मकसद ही कोई नहीं। तो 10 हमारा आ गया जी एलसीएम। तो मैंने यहाँ सॉल्व करना है, मैंने यहाँ पे लिखा 15/10 ज़रब 10, ठीक है, और निस्बत 2/1 कर लें आप आसानी के लिए, और ज़रब 10। ये मैं आपकी आसानी के लिए कर रहा हूँ, जरूरत कोई नहीं है। आगे सवाल में मैं 1/1 अब नहीं करूंगा, छोड़ दूंगा इसको, ठीक है ना, क्योंकि अब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। 10 10 से कैंसिल, 15 निस्बत, अब ये एक तो एक ही होता है, 2 ही लिखा हुआ है, तो 2 10 बार 20, तो 15 निस्बत क्या आ गया 20। लेकिन अब आपको पता है कि यहाँ अगर 15 से 20 होगा तो हम इसको क्या करेंगे, 2 पे तकसीम कर सकते हैं जी, ये 2 पे तकसीम होगा, ये नहीं होगा। 3 पे कर सकते हैं, 3 पे ये तकसीम होगा, ये नहीं होगा। 5 पे दोनों तकसीम हो रहे हैं, तो 5 3 बार 15 और 5 4 बार 20। तो आसान क्या निस्बत आ गई, 3 निस्बत 4। ये कितना आसान आ गया। अब ये 15/10 निस्बत 2 इतना मुश्किल पता नहीं क्या है, तो आसान क्या आ गया है, 3 निस्बत 4। यानी ये चीजें इस तरह से हैं, कुछ ये इस तरह से हैं, तो ये आसान रेशो दोनों की ये बन रही है। अब देखने में लगता है कि ये बड़ी होगी इसकी, यानी कि लग रहा है 15/10 ये ज्यादा होगा और 2 थोड़ा होगा, लेकिन जो कि बटा 10 है ना, तो देखें ये थोड़ी है और ये ज्यादा है, 3 निस्बत 4। या इसमें कंपैरिजन होता है ना, मुआजना। लास्ट कर लेते हैं क्वेश्चन, 9वीं जुज है जी। अब ये करने लगा हूं मैं, 9वीं जुज है, तो लिखा हुआ 2/5 निस्बत 1/3, इसे सॉल्व करना है, ठीक है। ये देखिए 3 5 आ गया है, तो इसको हम एलसीएम नहीं निकालेंगे, हमें पता है कि 15 ही आना है। तो मैंने यहाँ पे सॉल्व किया, 2/5 ज़रब 15 निस्बत 1/3 ज़रब 15। 5 3 बार 15, 3 5 बार 15, तो 3 2 बार 6 निस्बत 5। ये इसका आंसर, ये तो आसान ही था भाई, ये इसका आंसर आ गया जी। इस तरह ये आपके 2 क्वेश्चन मुकम्मल हुए जी। तो क्वेश्चन नंबर 3, एक्सरसाइज 1.3, क्वेश्चन नंबर 3, गौर करें आपकी बुक के ऊपर। ये एक को डाटा बना हुआ है, रिक्शा के नीचे 14 है, टैक्सी के नीचे 9 है, बस के नीचे 75 है, कार के नीचे 28 है, और कहा गया कुछ निस्बतें आपने मालूम करनी है। मैंने डाटा बना लिया है आपके सामने। तो क्वेश्चन 1 जो है, जो पहली उसमें लिखा हुआ है कि आपने रिक्शा से टैक्सी से, तो रिक्शा से और टैक्सी से निस्बत मालूम करनी है। एक शहर में 126 मेडिकल के स्टूडेंट हैं जी, उन्होंने सफर किया है, इस लिहाज से सबको जमा करेंगे आप 126 बन जाता है। हमें देखना है कि रिक्शा से और टैक्सी से क्या निस्बत है। पहले क्या आया, रिक्शा, तो हम पहले क्या लिखेंगे, रिक्शा लिखेंगे। तो रिक्शा क्या है 14, हमने लिखा यहाँ पे 14, और मालूम क्या करनी है, निस्बत। अब देखें लिखा हुआ है कि निस्बत मालूम करें सफर के दरमियान, तो मैंने यहाँ लिखा निस्बत। अब साथ टैक्सी है, टैक्सी आ गया 9, तो 14 निस्बत 9। इसको अब आप सॉल्व करेंगे तो कुछ इसको सिंपलीफाई कर सकते हैं, नहीं कर सकते, तो ये एज इट इज रहेगी। दूसरी जुज में आ जाएं, लिखा हुआ है दूसरी जुज में कि टैक्सी से बस से, टैक्सी से बस से क्या निस्बत है जी। तो टैक्सी पहले है तो 9 पहले लिख दिया, अब बस क्या है 75, ये लिख दिया। अब देखें क्या ये आपस में 2 पे तकसीम हो जाते हैं, आपस में से मुराद के 2 को कॉमन लेके इसको भी तकसीम करेंगे, इसको भी तकसीम करेंगे। दोनों में से कोई भी 2 पे तकसीम नहीं होता। 3 पे ये होता है, हो जाता है, ये 3 पे होता है। 7 और 4 कितना होता है जी, 7 और 5 सॉरी 12, जमा करना ना आपस में, तो 12 3 पे तकसीम होता है, ये भी 3 पे तकसीम होता है, लिहाजा 3 पे दोनों तकसीम हो रहे हैं। तो मैंने लिखा 3 3 बार 9 और 3 2 बार 6 और एक साथ 3 5 बार 15, ये 3:25, 3:25 इसका जवाब आ गया। यानी जो टैक्सी है वो 3 और जो बस है वो 25। बड़ा आसान क्वेश्चन है, कुछ मुश्किल नहीं है इसमें। और जो तीसरी जुज है उसमें लिखा गया टैक्सी से कार से, तो मैंने क्या लिखा यहाँ, टैक्सी से कार से।
टैक्सी क्या है 9, कार क्या है 28। अब देखें तकसीम होता है कोई किसी के साथ, नहीं होता तो एज इट इज रहेगा। तो ये मैंने क्या बना ली, इसकी निस्बतें बना ली। बड़ा आसान सा है, कुछ मुश्किल नहीं है। सिर्फ करना क्या है आपने कि रिक्शा पहले आया है तो पहले क्या लिखेंगे रिक्शा। अब आपने कहना यहाँ रिक्शा पहले इधर है और आपने यहाँ रिक्शा क्यों लिखा, इधर क्यों लिखा है। भाई मैथ जो है वो इधर से इधर जाता है, ये बात याद रखनी है आपने। मैथ जो है वो इंग्लिश की तरह चलता है और ये उर्दू है। यहाँ उर्दू में पहले रिक्शा से टैक्सी आना है तो फिर मैथ में हम 14 निस्बत 9 करेंगे। ये खास बात थी, ठीक है ना। तो मैथ का जो है रस्मुल खत वो लेफ्ट टू राइट चलता है, लाइक इंग्लिश। क्लियर जी। चलें, ये इस तरह का एक अगला सवाल भी है, वो बड़ा आसान है, आप मेरा ख्याल कर ही लेंगे, लेकिन चलें अगर मैं थोड़ा करवा देता हूँ आपको। इसमें देखें स्कूल की लाइब्रेरी में रियाजी की जो है वो 75 बुक्स हैं, इंग्लिश की 115 हैं, केमिस्ट्री की 85 हैं, फिजिक्स की 60 हैं और आपने मालूम करनी है निस्बतें। ठीक है, तो पहली मालूम करनी है आपने कि रियाजी की कुतब और इंग्लिश की कुतब, ठीक है ना। तो रियाजी की कुतब, जो रियाजी की कुतब हैं इनकी तादाद है और इंग्लिश की कुतब इत्तेदाद में लिख रहा आगे। तो क्या करेंगे, ये हमने निस्बत करनी है। तो पहले रियाजी है ना, रियाजी क्या है 75, यहां लिखे ना 75 और आगे क्या लिखें निस्बत। ठीक है, अब आगे है इंग्लिश। इंग्लिश क्या है 115। बस आपने सवाल का जवाब निकाल लिया। लेकिन अब थोड़ा सा काम कर लें कि इसको सिंपलीफाई कर दें, आसान शक्ल में ले आए। तो कैसे लेके आएंगे, 2 पे तकसीम तो होता है नहीं कोई भी इनमें से, 3 पे ये तकसीम होता है, ये होता है, बताएं जी। अब क्या ये जो 115 है 3 पे तकसीम होता है कि नहीं, कैसे मालूम करेंगे, 5 जमा 1 जमा 1, ये बन गया 7। तो 7 3 पे तकसीम नहीं होता, ये भी 3 पे तकसीम नहीं होगा, सिंपल। लेकिन 5 पे हो रहा है, ये वाला भी और ये वाला भी, तो मैंने यहाँ पे 5 से करना है। 5 1 द 5, 2 कैरी एंड 2 5 द 25, ओके, एंड 5 2 द 10, 1 कैरी, 5 3 द 15। तो 15 निस्बत 23। अब 23 आ गया हमारे पास मुफरद, यानी ये किसी और पे तकसीम नहीं होता, सिर्फ अपने आप पे होता है, लिहाजा हम इसे कोशिश ही नहीं करेंगे किसी और तकसीम करने की। 23 मुफरद होता है। तो 15 निस्बत 23, ये हमारे पास क्या बन गई जी निस्बत, किसकी, रियाजी और इंग्लिश की। अब दूसरा निकाल लें, तो बकाया तो खुद भी आप निकाल सकेंगे। अब इंग्लिश है और केमिस्ट्री है, यहां मैंने लिख दिया इंग्लिश और केमिस्ट्री की बुक्स की तरह, ठीक है ना। तो क्या आएगी, इंग्लिश में कितनी है 115 और केमिस्ट्री में कितनी है 85। तो 5, बस ये आपने जवाब निकाल लिया। लेकिन अब हम क्या करेंगे, इसको सिंपलीफाई कर देंगे। तो 5 से करें, 5 23 एंड 5 1 द 5, 3 कैरी, 5 7 द 35। ये देखें 23 निस्बत 17 इसका आंसर आ गया। अब नेक्स्ट आगे अगर तो देखें, अब तीसरे में जो है इंग्लिश और फिजिक्स, फिर है फिजिक्स और केमिस्ट्री, फिर है फिजिक्स और रियाजी, फिर है केमिस्ट्री और रियाजी। तो ये आपने सारी निस्बतें मालूम कर लेनी है, जो कि आपको यहाँ बुक के ऊपर मेंशन की गई हैं। देख लें, ये सारी हैं। चलिए मैं 5वां आपको निकालता हूँ, 5वां। तो 5वीं जुज में जो है वो उसने लिखा हुआ है कि फिजिक्स और रियाजी, फिजिक्स की कुतब की तादाद और रियाजी की कुतब की तादाद, इनको निकालना है। अब फिजिक्स पहले लिखें, क्या है फिजिक्स 60 निस्बत, रियाजी क्या है 75, ठीक है। निकालने अब इसको 5 से, आपको पता है यहां 0 आ रहा है और 5 आ रहा है, तो 3 से होता है कि नहीं, ये 3 से भी हो रहा है। तो पहले 3 से करें इसको, तो मैं इसको 3 से देखें ना, ये 6 है और 0, ये 3 से होगा और ये भी 3 से होगा। तो 3 2 बार 6 0 और 3 1 बार 3 और 3 2 बार 6 और 3 5 बार 15। देखें ये मैंने इसको तकसीम किया है, अब आपको आना चाहिए। चले मैं थोड़ा सा कर देता हूं, जो बच्चे डल हैं उनके लिए। 75 है, तकसीम करेंगे 3 के ऊपर, क्या आता है जी,
یہ 7 کو پورا کرنا ہے. 3 ایک بار 3 آئے گا, 3 ایک بار 3 آنا ہے, 3 چھوٹا ہے, 3 2 بار 6, 3 3 بار 9 بڑھ گیا, 3 2 بار 6 کریں گے, اور ایک ساتھ یہ 5 نیچے آیا, اور 3 5 بار 15. اوکے 25. یہ یہاں 25 نظر آ رہا ہے. اب دوبارہ دیکھیں 5 پہ جا رہے ہیں, تو 5 4 بار 20 اور 5 5 بار 25. تو 4:3 آیا ہمارے پاس, سوری 4:5, یعنی کہ 4:5, 4:5 جواب آیا فزکس اور ریاضی کا, جو کہ 5 انچز تھی. تو آسان ہے بہت, یہ آپ سالو کر لیں. تو اس کے ساتھ ہی آپ کی جو ایکسرسائز 1.3 تھی یہ بھی مکمل ہو گئی.